احتجاج کرتی ہوں خدا را حقیقی جنگ میں آزادی کی اس ریلی میں خان صاحب کا خون بہا ہے اس خون کا بدل دینے کے لیے آپ لوگ نکلو آپ لوگ نکلو عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد پاکستان زندہ باد جیوے جیوے پاکستان جیوے جیوے پاکستان جیوے جیوے پاکستان جیوے جیوے پاکستان جیوے جیوے عمران خان جیوے جیوے عمران خان جیوے پاکستان سب عمران خان ہے اچھا ایک بات سب عمران خان ہے ایک بات بتائیں یہ کون سے مسلمان ہیں جن کو یہ بھی اعتبار نہیں کہ بہت جتنے آنی ہیں جتنے آنی ہے ضرور آ جانا ہے حد ہو گئی اس کو ڈرا رہے ہیں اگر واقعی ہم اللہ کو مانتے ہیں تو پھر میری تو جہاں لکھی ہے اور جب لکھی ہے وہ تو آ جائے گی وہاں پہ کس چیز سے ڈرا رہے ہیں بھائی انہیں کہو جو سچے پاکستانی ہیں جو خان کے ساتھ پاکستانی ہیں نہ وہ موت سے ڈرتے نہ کسی ڈر سے مارتے اگر میرے قسمت میں شہادت لکھی ہے تو ہو جانے دو بھائی ایسی کون سی بات ہو جائے تو اگر آپ لوگ کچھ سمجھتے نہیں یہ کیا کہ یہ پی ٹی آئی ہے جی یہ مسلم لیگ ہے یہ پٹھے ہم یہ سمجھ نہیں آتے یہ مٹی ہم سب کی ہے ہماری سب کی ہے اور دوسری بات ہمارے کٹھے ہیں ہم سب کے ہیں اور دوسری بات ہم میڈیا کے سامنے لانا چاہتا ہے یہ ایک ہائی پروفائل کا کیس ہے اور کل سے ہمارے جو زخم پہ تھوڑی سی کیبل نشان ادھر کرنا لوگوں کے آنے دے بار بار ٹی وی میں آ کے ہریانوی